बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज के इस व्लॉग में दो इंतहाई अहम और बड़ी खबरें मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। और आज के इस व्लॉग का आगाज़ मैं एक छोटी सी मिसाल के साथ करूंगा, क्योंकि आज की खबरों के ऊपर ये जो मिसाल है वो बड़ी फिट तरीके से बैठती है। माजी के हवाले से और तारीख के हवाले से कहा जाता है कि टीपू सुल्तान जो थे उनको जब अपनों की ही गद्दारी की वजह से अंग्रेज़ की जानिब से कत्ल किया गया, तो जो उनकी लाश थी उस लाश के करीब जाने से भी जो अंग्रेज़ थे वो डर रहे थे। और उस वक्त उनकी जानिब से, अंग्रेज़ों की जानिब से ये कहा गया था कि आया चेक किया जाए कि ये कहीं अभी भी जिंदा तो नहीं है, हम इनके करीब गए तो ये उठकर हमें मार ना डालें। यानी कि उनकी लाश से भी जो अंग्रेज़ थे उनको डर लग रहा था। और इस वक्त की जो सूरत हाल है नाजरीन, वो भी यही है। और टांगे जो हैं वो वाकई कांप रही हैं, क्योंकि इमरान खान साहब की जानिब से मरने के बाद भी जो बंदोबस्त है वो किया गया है। और इमरान खान साहब ने जो कहा था कि मैं इनको नहीं छोड़ूंगा, और वो वाकई मरने के बाद भी इनको नहीं छोड़ेंगे। एक वीडियो का जिक्र नाज़रीन इमरान खान साहब की जानिब से आज किया गया है। तमाम जो साजिशें उनके खिलाफ बंद कमरों में की गई, बैरूनी और अंदरूनी, मुल्क से बाहर और मुल्क के अंदर, उस हवाले से जो वीडियो है माफ़ कीजिएगा, जो वीडियो है वो इमरान खान साहब की जानिब से रिकॉर्ड कराई गई है। और उस वीडियो में खुलकर इमरान खान साहब की जानिब से उन तमाम किरदारों के जो नाम हैं वो लिए गए हैं कि ये कौन लोग थे। और यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि जब बेनज़ीर साहिबा पाकिस्तान वापस आई और उन्हें यहाँ पर कत्ल किया गया, तो उस वक्त जो सिचुएशन थी वो खाना जंगी की तरफ जा रही थी। लेकिन पीपल्स पार्टी में बेनज़ीर के बाद एक आसिफ जरदारी की शक्ल में पीपल्स पार्टी को एक रहनुमा कह लें या लीडर वो कहते हैं, वो उनको मिला जिसने जो उस वक्त की सिचुएशन थी वो संभाली। और पाकिस्तान खपे का नारा लगाने के बाद जो पार्टी थी उसको संभाला। और मुल्क जो था, अगर चूंकि पार्टी में सेकंड वो थे, जिसकी वजह से जो पार्टी थी वो भी बची रही और हालात जो थे वो भी काबू में रहे। लेकिन इस वक्त अगर इमरान खान साहब के हवाले से कुछ इस तरह का होता है, तो तब जो सिचुएशन है वो, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो इमरान खान साहब का ही नाम है, उनके बाद बहुत सारे अहम रहनुमा मौजूद हैं, लेकिन इसके रद्द अमल जो आएगा उसको संभालना मेरे ख्याल से नामुमकिन होगा। तो इस वक्त जो हालात हैं वो बहुत ज़्यादा ही गंभीर हैं। एक तो वीडियो के हवाले से आज की इस व्लॉग में मैं आपके साथ चीज़ें शेयर करूंगा, इमरान खान साहब ने जो जलसा किया। और दूसरे नंबर पर नाजरीन, जो लंदन प्लान था, जो कि इमरान खान साहब के आज सियालकोट जलसे को नाकाम बनाने की कोशिश की गई, लेकिन वो कोशिश उनके अपने गले पड़ी। और जो रद्द अमल अवाम ने दिया, उस रद्द अमल की वजह से ये जो जलसा था, हालांकि मकाम भी तब्दील हुआ, ये अगेन एक तारीखी जलसे के अंदर कन्वर्ट हुआ। लेकिन ये जो साजिश की गई, इस साजिश की बड़ी एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले नाज़रीन, इमरान खान साहब की जानिब से ये जो आज खिताब किया गया है सियालकोट जलसे के अंदर, इस हवाले से जो कुछ तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। तीन चीज़ें नाजरीन जो कि गौर करने वाली हैं और नुक्ते वाली हैं, जो इमरान खान साहब ने आज के सियालकोट जलसे में कही हैं। एक तो उन्होंने अगेन अदलिया के ऊपर सवालात उठाए, अदलिया से सवालात उठाए, उनसे सवालात पूछे। दूसरे नंबर पर नाज़रीन वीडियो का जिक्र किया। और तीसरा, नवाज शरीफ के ऊपर वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आज थे, अग्रेसिव मूड में थे, क्योंकि लंदन प्लान जो था वो नवाज शरीफ का ही प्लान था और सियालकोट जलसे को उन्हीं की जानिब से ख़राब करने की कोशिश थी। सबसे पहले तो नाज़रीन, इमरान खान साहब ने जो वीडियो के हवाले से कहा कि बंद कमरों के अंदर मुझे जान से मारने की साजिश हो रही है, इस साजिश का मुझे पहले से पता था, मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड करवाई है, अगर मुझे कुछ हुआ तो ये वीडियो पूरी कौम के सामने आएगी। इमरान खान साहब की जानिब से ये कहा गया कि मुमकिना जिम्मेदारों के नाम के साथ वीडियो रिकॉर्ड करवाई है। मुमकिना खैर या जो भी जिम्मेदार वगैरह हैं उनके हवाले से वीडियो रिकॉर्ड करवाई है, जो कत्ल करने की साजिश करने वालों के नामों के साथ महफूज जगह पर रखवा दी है। चाहता हूं कि मुझे कुछ हुआ तो अवाम को पता चल जाए कि कौन कौन लोग मेरे खिलाफ साजिश कर रहे थे। और आज तक तो खैर इस तरह की जब भी कोई मामलात हुए हैं तो बेनज़ीर कत्ल केस देख लें, आज तक जो कातिल थे वो सामने नहीं आ पाए, नहीं पकड़े गए, और वो केस अब कहाँ तक पहुँचा वो एक किस्म का ख़त्म ही हो गया। लेकिन इमरान खान साहब ने सारा बंदोबस्त अभी से ही अपना
کر کے رکھ دیا ہے کہ اگر انہیں کچھ ہوتا ہے تو یہ جو ویڈیو ہے یہ پیچھا کرتی رہے گی۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب کی جانب سے نواز شریف کو ایک تو یہ ویڈیو کے ریلیٹڈ انہوں نے چیزیں کہیں، اور واقعی عمران خان صاحب جو ہیں وہ کپتان ہیں، وہ کھلاڑی ہیں اور نفس کے ساتھ جو ہیں وہ کھیلتے ہیں، اور انہوں نے اگین یہ ثابت کیا ہے کہ اس وقت نفس کی جو گیم ہے وہ عمران خان صاحب ہی اس کے کھلاڑی ہیں اور وہی اس وقت اس گیم کو جیت بھی رہے ہیں۔ دوسرے نمبر پر ناظرین نواز شریف کے حوالے سے جو ان کی جانب سے کہا گیا وہ یہ تھا کہ حکومت نے سازش کر کے ہمیں بڑے میدان میں جلسہ نہیں کرنے دیا۔ نواز شریف بزدل ہے جس نے زندگی میں کوئی ایک کام ایمانداری سے نہیں کیا۔ نواز شریف نے اپنی بیماری کی ایسی اداکاری کی کہ لگتا تھا ابھی مر جائے گا، مگر جیسے ہی انہوں نے جہاز کی سیڑھیاں دیکھیں تو فوراً اس میں جا کر بیٹھ گئے، اور جب ان کو لندن کی جو ہوا تھی وہ لگی اس کے بعد وہ بالکل حشاش بشاش جو ہے وہ ہو گئے۔ اس کے علاوہ ناظرین عمران خان صاحب کی جانب سے اگین جو اپنا لانگ مارچ ہے اس حوالے سے بھی کہا گیا کہ 20 تاریخ کے بعد میں اپنے لانگ مارچ کی کال دوں گا اور آپ لوگوں نے اسلام آباد میں آنا ہے، کوئی انتشار نہیں ہوگا، ہمارا احتجاج جو ہے وہ جو دھرنا ہے وہ پرامن ہوگا۔ اور ایک اور جو اگین آج عمران خان صاحب کی جانب سے عدلیہ سے سوالات کیے گئے، اور میں یہ کہوں گا کہ گزشتہ جتنے بھی جلسوں میں عمران خان صاحب عدلیہ کے حوالے سے باتیں کرتے رہے ہیں، جو آج کے ان کے سوالات ہیں وہ بہت ہی واضح تھے اور بڑا کھل کے عمران خان صاحب کی جانب سے آج اس حوالے سے بولا گیا ہے۔ عمران خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جب ہم میں عدلیہ سے عاجزی کے ساتھ سوال کرتا ہوں کہ کیا میں بہت خطرناک ہوں جو ملک سے غداری کرنے جا رہا تھا کہ آپ نے رات 12 بجے عدالتیں کھول دیں۔ اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے کہا کہ میرا معصومانہ سا سوال ہے کہ شہباز شریف، ان کے بیٹے حمزہ اور سلمان شہباز پر 24 ارب کے کیسز ہیں۔ 24 ارب کا مطلب 2400 کروڑ کی کرپشن کے ان لوگوں پر کیسز ہیں۔ اس کے علاوہ ان کا یہ بھی مزید انہوں نے کہا کہ 2018 میں جو ملک ملا تھا اس وقت اس کا دیوالیہ ہو چکا تھا، لیکن آج کے جو اعداد و شمار ہیں اس کے مطابق ملک جو ہے وہ واپس اوپر کی جانب جو ہے وہ جا رہا ہے۔ بہرحال ایٹ دا اینڈ عمران خان صاحب کی جانب سے یہ سوال کیا گیا کہ یہ جو سارے کرپشن کے کیسز اور ان کے حوالے سے جو عدالتیں ہیں وہ کب کھلیں گی، اور یہ جو چیز عمران خان صاحب کی جانب سے کہی گئی ہے کہ کیا میں بہت خطرناک تھا یا میں ملک سے کوئی غداری کرنے جا رہا تھا جو رات کو 12 بجے آپ نے عدالتیں کھولی۔ پہلے تو عمران خان صاحب جسٹ یہ سوال کرتے تھے کہ رات کو عدالتیں جو ہے وہ 12 بجے کھول دی گئیں، رات کو عدالتیں لگ گئی، لیکن یہ جو دو چیزیں عمران خان صاحب کی جانب سے ایڈ کی گئی ہیں یہ مزید عمران خان صاحب نے واضح ہو کر جو اپنا موقف ہے وہ سامنے رکھ دیا ہے۔ آخر میں ناظرین آپ کو جو سیالکوٹ جلسہ ہے اس کو ناکام بنانے کے لیے جو سازش یا لندن پلان ہے وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرتا چلوں۔ وہ معاملہ ناظرین کچھ اس طریقے سے ہوا تھا کہ یہ ایک قسم کا ٹیسٹ کیا گیا تھا اور یہ رد عمل دیکھنا چاہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ اگر چھیڑ چھاڑ کی جاتی ہے تو رد عمل عوام کی جانب سے کیا آتا ہے، اور جو رد عمل آیا ہے اس رد عمل نے انہیں بیک فٹ پر جانے کے لیے نہ صرف مجبور کیا ہے بلکہ یہ اس وقت شدید گھبرا چکے ہیں اور ان کی واقعی جو کانپیں ہیں وہ ٹانگ رہی ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین اس کی جو کچھ تفصیلات اطلاعات سامنے آئی ہیں وہ میں نے جاننے کی کوشش کی، تو اس میں جو ڈیٹیل سامنے آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ پی ٹی آئی کی جانب سے جو ڈی سی او ہیں ان کو تحریری درخواست پہلے دی گئی تھی، اور یہ درخواست جو تھی وہ 10 دن پہلے دی گئی، اور ڈی سی او کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ٹھیک ہے آپ کو اجازت ہے آپ جلسے کی تیاری کریں، لیکن یہ جو اجازت تھی یہ زبانی دی گئی، جس کے بعد ان سے یہ کہا جاتا رہا کہ آپ نے اجازت دی ہے تو ٹھیک ہے تحریری طور پر باقاعدہ طور پر دے دیں اجازت، ہاں یا نہ، نہیں دینی تب بھی بتائیں، ہاں دینی ہے تو تب بھی بتائیں، لیکن اس کو اینڈ تک جو تھا اس حوالے سے بالکل خاموشی اختیار کی گئی، کوئی جواب جو تھا وہ نہیں دیا گیا، یہاں تک کہ جو جلسے سے ایک رات قبل یعنی کہ جلسے کی جو رات تھی اس میں جو ڈی پی او حسن صاحب جو کہ آج جن کو مریم نواز نے شاباش بھی دی کافی، وہ آ کر جنہوں نے جلسے کو کہا کہ یہاں پر جلسہ نہیں ہو سکتا، وہ بھی جلسے کی رات وہاں پر آئے، وہاں کے انتظامات چیک کیے، اور ان کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ کہا کہ یہاں کی جو سیکیورٹی ہے وہ سخت ہونی چاہیے کیونکہ یہاں پر عورتوں اور بچوں نے جو ہے وہ بھی شرکت کرنی ہے، لیکن ناظرین رات کو 2-3 بجے اور پھر جب صبح اٹھے تو وہاں پر کرینے بھی آ گئی، عثمان
ڈار کی جو گرفتاری تھی وہ بھی ہو گئی، اور پھر جو مائنارٹیز کو اس میں ناظرین استعمال کیا گیا کہ یہ ان کا ذاتی جو پلاٹ ہے، اور پھر ان کا احتجاج بھی 8-10 لوگوں کے ساتھ دکھایا گیا، اور پھر ناظرین یہ حقیقت بھی کھلی کہ جب مائنارٹیز کا باقاعدہ طور پر جو جواب تھا ایک وہ سامنے آیا کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، اور ہم جو ہے وہ اس چیز کے اندر نہیں ہے، اور یہ ویسے ہی جو ہے وہ ایک ہمارے خلاف جو الزامات اور جو چیزیں ہیں وہ کی جا رہی ہیں۔ بہرحال جو اس میں مائنارٹیز کو استعمال کیا گیا وہ ایک بہت زیادہ خطرناک تھا، کیونکہ اگر اس کا رد عمل کسی طریقے سے الٹا ہو جاتا تو سچویشن بہت ہی زیادہ خراب ہو سکتی تھی۔ تو بہرحال یہ جو چیزیں تھی جلسے کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن یہ کوشش ان کے اوپر الٹی پڑی، اور جو عوام کا رد عمل آیا، حالانکہ جلسے کا مقام جو تھا وہ بھی تبدیل ہوا، پھر بھی ناظرین اگین تمام جلسے تاریخی ہو رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کی لاکھوں کی تعداد میں آج لوگ آئے سیالکوٹ جلسے میں، اور یہ صرف جلسے کے اندر نہیں بلکہ کراچی میں بھی احتجاج ہوا، اور بہت ساری جگہوں پہ جو لوگ تھے وہ بھی نکلے۔ آج جو یہ عمران خان صاحب کے خلاف یہ جو ایک فرسٹ سٹیپ جو تھا وہ اٹھایا گیا، اور عمران خان صاحب اسی وجہ سے آج نواز شریف کو انہوں نے کافی جلسے کے اندر ذکر بھی کیا، اور کافی زیادہ وہ غصے میں بھی تھے، کیونکہ یہ پلان وہیں سے آیا تھا، اور ظاہر سی بات ہے رانا ثناء اللہ کے ذریعے جو امپلیمنٹیشن تھی وہ ہوئی تھی، لیکن یہ جو سارا ان کی جانب سے سازش کی گئی یہ ان کو الٹی ان کے گلے ہی جو ہے وہ پڑ گئی۔ رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔